ورحمة الله وبركاته. سورة التوبة آية نمبر 4. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إلا مگر الذين وہ لوگ عاہدتم تم نے معاہدہ کیا من المشرکین مشرکوں میں سے ثم پھر لم ينقصوکم نہیں انہوں نے کم کیا تم کو شیئا کسی بھی چیز میں ولم اور نہ یظاہروا انہوں نے مدد کی علیکم تمہارے خلاف احدا کسی ایک کی فاتموا پس تم پورا کرو الیہم ان کی طرف عہدہم ان کے معاہدے کو الی تک مدتہم ان کی مدت ان بے شک اللہ اللہ یحب وہ پسند کرتا ہے المتقین تقوی والوں کو فَإِذَا پس جب ان سالخہ گزر جائیں الاشہر مہینے الحرم حرمت والے فَقْتُلُوا پس تم قتل کرو المشرکین مشرکوں کو حَيْثُ جہاں وَجَدْتُمُوهُمْ تم انہیں پاؤ وَخُذُوهُمْ اور تم انہیں پکڑ لو وَحْصُرُوهُمْ اور ان کو گھیر لو وَقْعُدُوا اور تم بیٹھو لَهُمْ ان کے لیے كُلَّ ہر ایک مرصد گھات چھپنے کی جگہ فَإِن پس اگر تابو وہ توبہ کر لیں وَأَقَامُوا اور وہ قائم کریں الصلاة نماز وَآتَوْا اور وہ دیں الزَّكَاةَ زکات فَخَلُّوا پس تم چھوڑ دو سَبِيلَهُمْ ان کا رستہ اِنَّا بے شک اللہ اللہ غَفُورٌ معاف کرنے والا ہے رحیم رحم کرنے والا ہے اِلَّا الَّذِينَ عَاهَدْتُمْ مِنَ الْمُشْرِكِينَ مگر مشرکوں میں سے وہ جن سے تم نے معاہدے کیے ہیں ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم احدا پھر انہوں نے تم سے کچھ کمی نہ کی اور نہ تمہارے خلاف کسی ایک کی مدد کی فاتموا اليهم عهدهم الى مدته پس تم ان کی طرف ان کے معاہدوں کو پورا کرو ان کی مدت تک ان الله يحب المتقين بے شک اللہ تقوی والوں کو پسند کرتا ہے فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ پس جب گزر جائیں حرمت والے مہینے فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ پس تم قتل کرو مشرکوں کو جہاں پر تم انہیں پاؤ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ تم انہیں پکڑو انہیں گھیر لو اور ان کے لیے ہر چھپنے کی جگہ میں بیٹھو فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ پس اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ پس تم ان کا رستہ چھوڑ دو اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ بے شک اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ پہلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم جاری کیا کہ مشرکین میں سے وہ لوگ کہ جب سے معاہدہ ہوا انہوں نے اپنے کیے ہوئے معاہدے میں کچھ کمی نہیں کی، اس کو من وان پورا کیا، اور نہ تمہارے خلاف کسی ایک کی مدد کی ہے۔ یعنی ایک ہوتا ہے خود معاہدہ توڑنا، اس میں کمی کرنا، اور ایک ہوتا ہے معاہدہ خود تو نہیں توڑا لیکن معاہدہ توڑنے والے کی پسے پردہ یا کھلم کھلا اس کی مدد کر دی، اس کی حمایت کر دی، اس کے ساتھ اظہار کر دیا، یہ بھی معاہدہ توڑنا ہوتا ہے۔
جس قوم نے خود معاہدہ توڑا یا معاہدہ توڑنے والے کا کسی نہ کسی طرح ساتھ دیا، ان کے ساتھ تمہارا معاہدہ ختم ہے، لیکن جس نے نہ خود معاہدہ توڑا اور نہ کسی توڑنے والے کا ساتھ دیا تو اس کے ساتھ تم جتنی مدت طے ہوئی ہے اس کو پورا کرو۔ اس کے لیے چار ماہ نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے طے کی ہوئی مدت ہے وہ جتنی بھی ہو۔ یہ ہے قرآن کا حکم۔ اب یہ معاہدہ کیسے ٹوٹے گا؟ معاہدہ ٹوٹنے کی دو صورتیں ہیں۔ پہلی صورت یہ ہے کہ معاہدہ ٹوٹتا ہے جب کوئی مسلمانوں کے خلاف جنگ کرے، مسلمانوں کو قتل کرے، مسلمانوں پر ظلم کرے، مسلمانوں کی عزت کو پامال کرے، ان کے مال کو لوٹے، یعنی جان، مال، عزت، اس میں سے کسی پر بھی اگر وہ حملہ کرے تو معاہدہ ٹوٹ گیا کسی ایک مسلمان کے لیے۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے یہود کے جو قبیلے آباد تھے، ان میں سب سے جو طاقتور قبیلہ تھا وہ بنو نذیر اور بنو قینقاع، اور ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا جو قبیلہ تھا اس کو کیوں نکالا تھا؟ ایک مسلمان کی، صرف اور صرف ایک مسلمان کی توہین کی تھی ایک یہودی نے، وہ بھی اس طریقے سے کہ اس نے مسلمان عورت کا چادر اور کپڑا جو تھا وہ باندھ دیا، اور جب وہ اٹھی تو اس کا چہرہ، اس سے پردہ کھل گیا۔ جب اس سے پردہ کھلا تو اس عورت نے پکارا اپنی مدد کے لیے، ایک مسلمان اٹھا، اس نے یہودی کو قتل کر دیا غیرت میں آ کے۔ یہودی آئے، انہوں نے اس مسلمان کو قتل کر دیا۔ یہاں سے جنگ چھڑی، نتیجہ یہ نکلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے یہود کے قبیلے کو مدینے سے نکال دیا۔ یہ ایک مسلمان عورت کی عزت پامال ہونے پر آپ نے پوری قوم کو وہاں سے نکالا تھا، کیونکہ معاہدہ ٹوٹ گیا، حالانکہ ان کے ساتھ معاہدہ تھا۔ معاہدہ کیسے ٹوٹا؟ صرف ایک مسلمان عورت کی عزت کو پامال کرنے سے، اور جو جو ان کا ساتھ دے اس سے بھی معاہدہ ٹوٹ گیا۔ آج ہم اگر دیکھتے ہیں، پہلے میں دو صورتیں بتا دوں، ایک صورت ٹوٹتی ہے معاہدہ، مسلمان کی جان، مال، عزت، اس میں سے کسی پر حملہ ہو تو معاہدہ ٹوٹ گیا۔ دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ اسلام کی شعائر میں سے کسی ایک کا مذاق اڑایا جائے، اس کی توہین کی جائے تو معاہدہ ٹوٹ گیا۔ اللہ تعالیٰ کی توہین، قرآن مجید کی توہین، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین، اور بیت اللہ کی، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے کسی ایک کی نشانی بھی معاہدے کو توڑ دیتی ہے۔ اب اس نقطۂ نظر سے دنیا کے اندر کوئی کافر ملک ایسا نہیں ہے کہ جس سے ہمارا معاہدہ باقی ہو۔ ہم یقین مانے ایمان کے معاملے میں اتنے کمزور ہیں، اتنے کمزور ہیں، بعض ملکوں کے ساتھ ہم نے تعلقات ایسے استوار کر رکھے ہیں کہ ہم ان کو اپنا یوں دوست اور بھائی سمجھتے ہیں کہ ہم، انہوں نے اسلام کے خلاف جو کچھ کیا اس کی طرف ہماری آنکھیں کبھی کھلتی نہیں۔ ان کے ملکوں کے اندر مسلمانوں پر جو ظلم ہے، روزہ رکھنے پر جو پابندی ہے، اور مسلمان بچیوں کے ساتھ آج بھی مسلمانوں کے صوبے کے اندر جو ظلم ہوتا ہے، ہم نے، ہمارے میڈیا نے کبھی زبان کھولی نہیں۔ یہ زبان کھولتا ہے کوئی عالم دین غلطی کر جائے، کوئی مدرسے کے اندر کوئی غلطی ہو جائے، کسی دیندار آدمی سے غلطی ہو جائے، پھر میڈیا کی دیکھیے گا کہ دن رات کتنی کتنی لمبی زبانیں ان کے منہ سے باہر آتی ہیں۔ اور یہ اسلام کے خلاف کیا ہو رہا ہے، ابھی سب کے منہوں پہ تالے ہیں۔ تو بھائیو، آپ اس نقطہ نظر سے دیکھیں کہ دو طریقوں سے معاہدہ ٹوٹتا ہے۔ دنیا میں کون سا ایسا ملک ہے کہ جس سے ابھی معاہدہ باقی ہو؟ کیا ہمیں کوئی جو بظاہر اپنے مفاد کی خاطر، جتنے کافر ملک جن کو ہم اپنا دوست کہتے ہیں وہ ہمارے دوست نہیں ہیں، ہم ان کے گاہک ہیں، اور وہ دکاندار ہے۔ دکاندار اپنے گاہک کے ساتھ ہر طریقے سے اچھا سلوک کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ میرا کسٹمر نہ ٹوٹے، میرا گاہک خراب نہ ہو۔ ہم ان کی منڈیوں کے خریدار ہیں، اور وہ تاجر ہیں، وہ اپنے مطلب کے لیے ہمارے ساتھ دوستی کرتے ہیں۔ اگر وہ ہم سے 1 کروڑ روپیہ کما کے بیچ میں سے 1 لاکھ روپیہ ہمیں امداد دیتے ہیں نا، تو وہ یوں ہی سمجھیں کہ جیسے آپ اپنے کسی کسٹمر کو ڈسکاؤنٹ کر دیتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ امداد کر رہے ہیں،
ہماری مدد نہیں ہے، امداد نہیں ہے، وہ آپ کو اپنی ہی منڈی کا رستہ فراہم کر رہے ہیں کہ یہاں پر آنے کے لیے تمہیں رستے میں آسانی ہو سکے۔ یہ اس چم دنیا کے اندر کسی ملک کے ساتھ ہمارا معاہدہ باقی نہیں، ہر ملک یا تو خود ایسی توہین کر چکا ہے یا پسے پردہ وہ توہین کر چکا ہے، یا وہ نیٹو کا حصہ بن چکا ہے، یا وہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں کے خلاف یا توہین کے اندر یا مسلمان کو قتل کرنے میں یا ان کی عزت کو پامال کرنے میں وہ بذات خود یا کسی نہ کسی واسطے سے ملوث ہے۔ اس سے ہم دنیا کے اندر کسی کافر سے معاہدہ باقی نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ جس وقت یہ تم سے کوئی معاہدہ نہ توڑیں تو تم نے ان سے وعدے پورے کرنے، جب یہ معاہدے توڑ دیں پھر ان سے ساری جنگ بندیاں ختم۔ جب اللہ کے نبی کی توہین ہو گئی، قرآن کی توہین ہوئی، اس پر کفر، اور سب آپس میں متحد رہے، کسی نے اس ملک سے برات کا اعلان نہیں کیا، یا تو سب کافر کہیں کہ ہم اس سے بری ہیں جو یہ کر رہا ہے، اگر کسی نے ایسا نہیں کیا، الٹا ان کی حمایت کی جا رہی ہے، ان کو مدد فراہم کی جا رہی ہے پسے پردہ، پھر اس ٹائم ان کافروں سے تعلق رکھنے والا بھی ظالم کو دیکھ کر، ظلم کو دیکھ کر چپ رہنے والا بندہ ظلم کے اندر برابر کا حصہ دار ہوتا ہے۔ اس ٹائم وہ مسلمان ملک بھی برابر کا حصہ دار ہے کہ جو ان ظالموں کو دیکھ کر ان کے ساتھ لگا ہوا ہے، خاموش ہے۔ زیادہ سے زیادہ ہمیں دکھ ہے، بڑا سنا تھا جی اجلاس ہوگا، اسلامی ممالک اکٹھے ہوں گے، کیا فیصلہ ہوا؟ قرارداد مذمت منظور کر لی گئی۔ یہ قرارداد مذمت منظور کرنے کے لیے تم نے یہ اتنا بڑا اجلاس کیا، اتنے بڑے ملکوں سے وزراء کو بلایا، یہ تو ہم تمہارے کہنے کے بغیر بھی اس کی مذمت ہو رہی ہے، تمہارے کہنے سے کوئی خاص مذمت ہوگی؟ چاہیے تو یہ تھا کہ بغیر ملکوں کے اکٹھے ہوئے اس پر مزائل پھینکے جاتے۔ اللہ کی قسم ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کس منہ سے پیش ہوں؟ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، وہ جو چھوٹی چھوٹی بچیاں، وہ جو جوان بیٹیاں اور وہ جو نوجوان بے بس، وہ ہمیں اتنا کہتے ہیں کہ ہماری مدد کے لیے آؤ، ہم آپ خود نہیں جا کے لڑ سکتے، صرف انہیں اسلحہ فراہم کر دو، کہ جدید ترین اسلحے کے مقابلہ پتھروں سے ہو رہا ہے، جدید ترین اسلحے کا مقابلہ پتھروں کے ساتھ، کم از کم اتنا کر دیا جائے کہ ان کو اسلحہ فراہم کر دیا جائے کہ ٹھیک ہے ہم تمہاری مدد کو نہیں آ سکتے لیکن تم یہ اسلحہ لے لو۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے۔ پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب یہ مہینے حرمت والے گزر جائیں، ان حرمت والے مہینوں سے مراد وہ چار مہینے جو ان کو دیے گئے تھے، جب یہ چار مہینے گزر جائیں، یعنی 10 ذوالحجہ سے لے کر 10 ربیع الثانی تک، ربیع الآخر کی 10 تاریخ تک یہ چار مہینے پورے ہو، پھر تم نے مشرک جہاں پر ملے اس کو قتل کر دینا، کیونکہ اس کو اجازت نہیں ہے کہ یہ عرب کے جزیرے کے اندر رہے، عرب کے جزیرے میں مشرک کو رہنے کی اجازت نہیں۔ لیکن افسوس اگر اب اس جزیرہ عرب کے اندر بت خانے بنے، وہاں پر بتوں کو رکھا جائے اور وہاں پر لا کر ان کے لیے معبد خانے ان کے بنائے جائیں کہ ٹھیک ہے ہم بھی تمہیں جگہ دیتے ہیں، تو پھر کتنے دکھ کی بات ہے۔ ہم صرف عربوں کو ملامت نہیں کرتے، امت مسلمہ کا ٹھیکہ عربوں کے پاس نہیں ہے خالی، جو مسلمان ہے اس کو امت مسلمہ کی ذمہ داری اس کے کندھوں پر ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب تھے، تو عربوں سے جب کوئی ایسی چیز سرزد ہوتی ہے پھر ہمیں دکھ زیادہ ہوتا ہے کہ تم کم از کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم زبان ہو، ہم علاقہ ہو، تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار اور نشانیاں ہم سے زیادہ دیکھی ہیں، تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو ہم سے زیادہ سمجھا کیونکہ وہ تمہاری زبان کے تھے، کم از کم تم تو ایسا نہ کرو۔ پھر ان کو قتل کرو اور ہر جگہ پر چھپ چھپ کے بیٹھو، جہاں سے یہ گزرے ان کو قتل کرو۔ یہ صرف ان مشرکوں کے بارے میں ہے کہ جن سے معاہدہ ختم ہو گیا، ان کے لیے یہ حکم ہے۔ آگے اگر وہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، پھر تم ان کا رستہ چھوڑو۔ اس ٹکڑے کی تفسیر ہے جو ہم یہاں پر بیان نہیں کریں گے انشاءاللہ، یا تو کل کے درس میں، یہ آیت نمبر 11 کے اندر یہی کلمات دوبارہ آ رہے ہیں، وہاں پر انشاءاللہ اس پر تفصیلی بحث کریں گے۔ یہاں سے اہل علم نے استدلال کیا کہ تارک صلاۃ کافر ہے، نماز ترک کرنے والے کو جو کافر کہا گیا ہے نا، وہ اس آیت مبارکہ سے استدلال ہے،
تو ہم انشاءاللہ اس پہ گفتگو آئندہ درس کے اندر کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے.